नन्हा ब्लॉगर मोहम्मद शहजाद ने अचानक से रमज़ान ट्रांसमिशन शान रमज़ान को अलविदा कहने का क्यों फैसला किया? इनकी फैमिली सिर्फ 10वें रमज़ान तक ही ट्रांसमिशन में रही। उसके बाद वो अपने इलाके सियाचिन में सियाचिन चली गई। पाकिस्तान के दो बड़े चैनलों की जानिब से बच्चे को ऑफर की गई और 10 लाख रुपए का भी कहा गया। उन्होंने कहा जाते जाते रमज़ान ट्रांसमिशन का हिस्सा बनते जाएं, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने ऑफर कबूल नहीं की। इनकी फैमिली ने इनकार कर दिया। आगे चलकर इन्होंने इन्होंने बताया कि मोहम्मद शहजाद की रमज़ान ट्रांसमिशन शान रमज़ान या किसी भी रमज़ान ट्रांसमिशन में अब आप इसको नहीं देख पाएंगे। इतने नन्हे मुन्ने और बच्चे भी आते हैं। इसमें अहमद शाह की बात की जाए तो रमज़ान के 30 रोज़ों में ये बच्चा वहाँ पर मौजूद होता है, लेकिन मोहम्मद शहजाद सिर्फ 10 रमज़ान तक यहाँ पे आया था। आज इस वक्त ये बच्चा अपने इलाके में वापस जा चुका है। मोहम्मद शहजाद पाकिस्तान तो क्या दुनिया भर का वो वाहिद छोटा यूट्यूबर है जिसने बड़े ही कम अरसों में लाखों सब्सक्राइबर बल्कि मिलियन सब्सक्राइबर हासिल किए। फेसबुक पर इसके 1.3 मिलियन है और यूट्यूब की बात की जाए तो इसके 1 मिलियन सब्सक्राइबर हैं। और इसके बारे में आपको बताया जाए कि इसने पाकिस्तान का क्या दुनिया का वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया है। मोहम्मद शहजाद जिसने 17 जनवरी को यूट्यूब पर पहली वीडियो अपलोड की। अगर इसके वालिद साहब की बात की जाए तो उन्होंने इंटरव्यू में बताया कि बच्चे मुझसे मोबाइल लेकर गेम खेला करते थे, लेकिन अचानक जब मैंने मोबाइल देखा तो मोबाइल में कुछ ऐसे व्लॉग्स बनाए हुए थे जो मुझे इस कदर पसंद आए। मैंने फैसला किया कि अपने बच्चों को इंडिपेंडेंट करूँगा, इनको मज़ीद सिखाऊं। हो सकता है मेरा बच्चा मकबूल हो जाए, ऐसा शोहरत पा जाए कि ऐसा शोहरत पा गया कि पाकिस्तान के मरूफ सहाफ़ी इमरान रियाज खान साहब और तारिक मतीन साहब और उनके बड़े साथियों ने शुरू में इस बच्चे की इस कदर सपोर्ट की कि आज ये बच्चा इस कदर कामयाब हो चुका है कि लोग इस बच्चे की मिसाल देते हैं। साथ ही साथ इस कदर इस बच्चे को प्यार करते हैं कि भी किसी किस्म की कोई नेगेटिव कमेंट्स इस बच्चे के बारे में देखने को नहीं मिला। अगर बात की जाए हमसाया ममालिक भारत की, तो वो ममालिक जहाँ पर लोग जिनको उर्दू आती है, जो उर्दू समझते हैं, दुनिया भर में मौजूद जितने भी और कंट्रीज हैं जिनको उर्दू आती है, तो वो इस कदर इस बच्चे को पसंद करते हैं। यकीन जानिए इसकी मुस्कुराहट, इसकी मासूमियत इस कदर दीवाने हो चुके हैं, शायद इन लोगों का इसका व्लॉग देखे बिना गुजारा ही नहीं। वो इनकी व्लॉग्स का वेट करते हैं। कैसी बदकिस्मती इस बच्चे की कि आज खुशकिस्मती है इस बच्चे की कि आज ये बच्चा लाखों सब्सक्राइब हासिल करने वाला है। मैं समझता हूँ कि ये बच्चा लाखों नहीं करोड़ों कमा रहा है। मोहम्मद शहजाद के वालिद साहब जो इंटरव्यू सामने आया, उन्होंने बताया हमारे इलाके में इंटरनेट की कुछ ख़ास सहूलियात मौजूद नहीं थी। मुझे अपने बच्चों की यूट्यूब वीडियोज़ अपलोड करने के लिए कई मील सफ़र तय करना पड़ता था। अब आगाज़ में तो 10-15 व्लॉग्स मुश्किल से लगाने पड़ते थे, लेकिन इसके बाद पाकिस्तान की आर्मी की जानिब से ये एक्शन लिया गया और इस स्टैंड पर इस बच्चे को फौरी तौर पर इंटरनेट लगवा दिया गया, क्योंकि ये बच्चा पाकिस्तान की खूबसूरती नेचर को प्रमोट करता है, दुनिया को दिखाता है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पाकिस्तान का रुख करें, आकर सियाही मकामात में जाकर पाकिस्तान की वो खूबसूरती देखें जो ये बच्चा दुनिया को दिखा रहा है। इस अकेले बच्चे की वजह से इस इलाके की किस्मत ऐसी बदली कि इस इलाके में इंटरनेट लग गया। अब वो घर बैठे यूट्यूब, फेसबुक, टिकटॉक, सोशल मीडिया पर किसी भी प्लेटफार्म पर व्यूज़ ले सकते हैं, जैसा कि आप किसी शहर में बैठकर इंटरनेट इस्तेमाल करें। अगर इनकी एक ब्लॉग देखा जाए तो पाक आर्मी के कर्नल साहब इनके घर तशरीफ़ लाए, से तोहफे दिए और वादा किया कि वालिद साहब को कई मील सफ़र नहीं करना पड़ेगा वीडियो अपलोड करने के लिए। आप वो घर बैठे अपना ब्लॉग अपलोड कर सकते हैं, जिस पर मोहम्मद शहजाद ने पाक आर्मी कर्नल का शुक्रिया अदा किया और कहा आपका हम पर बड़ा एहसान है। साथ ही साथ इनके वालिद साहब ने कहा कि आपका बेहद शुक्रिया, आपने हमें इतनी सहूलियात दी जिनका हम फ़ायदा उठाते हैं। मेरा बेटा ब्लॉगिंग करता है, पाकिस्तान की खूबसूरती दिखा सकता है। कर्नल साहब जाते जाते बच्चे को पैगाम देकर कहे कि
آپ اپنے ولاگز میں پاکستان کا جھنڈا دکھایا کریں اور تحفے میں بھی دیا وہ یہ کام کر رہے ہیں. لوگ کئی میل سفر طے کرنے کے بعد شاید بڑے بڑے ولاگر خوبصورتی یا وہ سٹائل نیچر نہیں دکھا سکتے جو یہ بچہ وہاں رہتے ہوئے دکھا رہا ہے. اگر بات کی جائے محمد شہزاد کی 10ویں روز شاہ ماہ رمضان ٹرانسمیشن یا ARY ٹرانسمیشن کی، جس میں وسیم بدامی صاحب اور اقرار الحسن صاحب تھے، اس بچے کے واپس جانے کا فیصلہ کا کیسے پتہ چلا؟ یہ کلا جب اس بچے کو سیاچین گلگت بلتستان سے لایا گیا تو اس کی فیملی کی جانب سے صرف 10 دن کی پرمیشن تھی. یعنی اگر دوسرے کسی رمضان میں یہ بچہ آیا تو 7 سے 8 دن میں اس کی اجازت ملی تھی، وہاں مطلب لے کے جا سکتے ہیں، لیکن 10ویں رمضان کو آپ ہمارا بچہ ہمارے پاس واپس بھیج دیجیے گا. پورا رمضان ٹرانسمیشن سوال کی انتظامیہ اور وہاں کے مہمان انتظامات سنبھالنے والے دیکھنے والے ہو سب اداس ہو گئے. سب پریشان تھے کہ یہ کیا ہو گیا. چاہتے تو ہم یہ تھے کہ یہ بچہ پورے رمضان ہماری ٹرانسمیشن میں ہمارے ساتھ رہے، لیکن بچے کے دادا ابو بچے کو بھیجنے کے لیے ہی رضامند نہیں تھے. بڑی کوششوں کے بعد اس کے دادا ابو کو منایا گیا، ایگری کیا گیا، پھر بعد میں جا کر اس بچے کو کراچی لانے کی پرمیشن ملی. جس روز اس بچے نے واپس جانا تھا، پاکستان کے مزید 2 بڑے چینلز کی جانب سے رابطہ کیا گیا. فیملی نے انکار کر دیا. ان کی جانب اس قدر انکار دیکھ کر مطلب نیچر میں رہنے والے لوگ ہیں، انہوں نے کہا ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے بچے میں میچورٹی آ جائے. اس کی بہن مسکان کو بھی لوگ بے حد پسند کرتے ہیں، ان کی مسکراہٹوں سے، ان کی چلبلی گفتگو سے، ان کی معصومیت سے. اگر بچے میں میچورٹی آ گئی تو شاید اس طرح اس بچے کو نہ پسند کیا جائے جس طرح اس بچے اور مسکان کو پسند کیا جا رہا ہے. اگر بلاگنگ کی بات کی جائے تو محمد شہباز اور ان کے والد صاحب خود ہی فوٹوگرافر ہیں. انہوں نے اپنے بچے کو اس قدر سپورٹ کیا کہ بچے کو اتنی پیاری اردو سکھائی، حالانکہ اس کی بہن مسکان اتنی پیاری اردو نہیں بول سکتی. شاید وہ واحد بچہ ہے جو اتنی اچھی اردو بولتا ہے، کیونکہ ان کے علاقے میں کسی کو اتنی اچھی اردو نہیں آتی. یہ اس لیے بلاگنگ میں ساتھ ساتھ بولتا ہے تاکہ لوگوں کو سمجھ آ سکے. اپنے علاقوں میں دوستوں کو دکھاتا ہے، اپنے بزرگوں کو دکھاتا ہے. بھارت میں بھی اس کو اتنی مقبولیت ملی کہ لاکھوں کی تعداد میں اس بچے کے بلاگز کو شیئر کیا جا رہا ہے. اگر روزانہ کی بنیاد پر بلاگز دیکھے جائیں تو 1 ملین 2 ملین ویوز کہیں بھی نہیں گئے. اگر اس ٹرانسمیشن کی بات کی جائے تو محمد شیراز کی بہن مسکان 4 سال کی اور بھائی کی عمر اس سے تھوڑی زیادہ ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے بچوں کو بے یقین جانیے بچے بچپنا ہوتا ہے، وہ ہنسی مذاق میں کھیل رہے تھے تو بہت سارے چینلوں نے اسے بڑھا چڑھا کر دکھایا. یوٹیوبر، فیس بک والوں نے، سوشل میڈیا میں ایک نیگیٹیوٹی کو دکھایا گیا. بچے جو حرکتیں کر رہے ہیں کیوں کر رہے ہیں؟ وہ چھوٹے ہیں، وہ معصوم ہیں. شرم نہیں آتی آپ لوگوں کو؟ اس طرح کے ویوز رکھتے ہیں. ایک فیملی جو اتنی دور سے اپنے بچے کو آپ سب کی ڈیمانڈ پہ لے کے آئی تھی، آپ لوگوں نے اس کے ساتھ یہ سلوک کیا. نہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ سب کو پازیٹیو رہنا چاہیے، ایک اچھی وہ رکھنی چاہیے. بچے تو بچے ہیں، 3-4 سال کے بچے کی کیا وہ ہوتی ہے؟ اس بچے کو کسی ٹرانسمیشن میں نہیں بھیجیں گے. تو انہوں نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہوگا. اور نہ تو پاکستانیوں سے گزارش ہے جب کوئی ایسا کلپ دیکھے تو شاید اس کے کوئی نیگیٹیو رائے قائم کرے، اسے کوئی میم بنانے کی کوشش نہ کیا کریں. دیکھ لیا کریں ان کے پیچھے پورا خاندان ہوتا ہے. آپ ان پہ بات نہیں کر رہے، آپ ان کی خاندان پہ بات کریں. وہ چھوٹی سی پیاری سی گڑیا جس کا نام مسکان ہے صرف 3-4 سال کی ہے. اگر شیراز کی بات کی جائے تو اس کی عمر صرف 6 سال ہے. شرم نہیں آتی آپ لوگوں کو؟ یہ بہن بھائی اس قدر شہرت کی بلندیوں کو پہنچ چکے ہیں کہ آنے والے سالوں میں یہ بچہ اس مقام پہ نظر آئے گا. آج جس مقام پہ آپ کو ڈکی بھائی نظر آ رہے ہیں، یہ انشاءاللہ شیراز مستقبل میں ڈکی بھائی کو بھی پیچھے چھوڑ کے جائے گا. لیکن مجھے جو نظر آ رہا ہے کہ 6 ماہ میں یہ پاکستان کا نمبر 1 بلکہ دنیا کا نمبر 1 یوٹیوبر بن جائے گا. کچھ ہی مہینوں میں، اگلے 6 مہینے میں یہ بچہ انتہائی شہرت کی بلندیوں کو طے کرتا نظر آ رہا ہے. دعا ہے اللہ پاک اس بچے کو نظر بد سے محفوظ رکھے. اور پلیز پاکستانی عوام اور جو لوگ بھی مجھے دیکھ رہے ہیں، نیگیٹیوٹی کسی کے بارے میں نہ پھیلائیں، کیونکہ ہم سب یہاں کام کرنے آتے ہیں. سوشل میڈیا پہ ہر کسی کے پیچھے ایک پورا خاندان ہوتا ہے.
ہم اس طرح نہیں چل رہے ہوتے. محمد شہراز اور مسکان نہیں آئے تھے بلکہ ان کا پورا خاندان، ان کے دادا کی عزت، ان کے پورے خاندان کی عزت لے کر وہ ٹرانسمیشن میں آئے تھے. آپ چند ویوز لینے کے لیے، چند پیسوں کی خاطر کسی کے بچے پہ بھی ایسی باتیں نہ کریں. مجھے لگتا ہے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.